السلام علیکم آج بیٹھے بیٹھے میرے دل میں خیال آیا کہ میں کچھ باتیں اشفاق صاحب کے بارے میں کہوں اشفاق صاحب نے میری زندگی میں بہت کچھ پیدا کیا میرے خیال میں میری نظریات میں مجھے زندگی زندگی میں جینے کا مقصد میں بہت تبدیلی پیدا کی نئی روح بخشی ان میں ایک نام اشفاق صاحب کا ہے ویسے میں آ, مدد کا جو میرا پہلا لب ہے وہ تو غزالی ہیں پھر اس کے بعد دیکھیں میں نے رومی صاحب کو بھی علامہ اقبال کو بہت نیچے آ کر واسف والی واسف اور اشفاق صاحب کو بہت پڑھا میں نے ان سے بہت متاثر ہوا اشفاق صاحب جیسے لوگ ایک دم پیدا نہیں ہوتے ان سے پیچھے ان کی پوری زندگی کی جد و جہد ہوتی ہے پوری محنت ہوتی ہے اور ایک ایک الفاظ اور ایک ایک جو لفظ انہوں نے دکھا ہے وہ ان کی محنت کا اور ان کی محبت کا ترجمان ہے اشفاق صاحب کی زندگی کی بارے میں پڑھیں تو ہم آپ کو معلوم ہوگا ان کی گھر میں بہت غربت تھی اور بہت ہی کم خرچے میں کم چیزوں میں انہوں نے گزارا کیا لیکن ایک دفعہ بھی منہ سے ناشکری شکری کے الفاظ نہیں رہے اسی میں کانٹینٹ رہے ایک انٹرویو میں باروں کو سیاح فرماتی ہیں کہ وہ ہماری جو چیزیں آتی تھیں وہ اسکرپٹ کے بیس پہ آتی تھیں کہ ہم یہ کہتے تھے کہ ہمیں گھر میں کچن کے لیے برتن چاہیے تو اشفاق صاحب کہتے تھے کہ مجھے ایک اسکرپٹ لکھنا پڑے گا ڈرامے کا تو وہ برتن اسکرپٹ لکھا تو گھر کے برتن آئے تین چار ڈراموں کے اسکرپٹ لکھے تو گھر میں صوفے آئے اس طرح سے انہوں نے اسکرپٹ بیچ بیچ کے اپنے اپنا گھر کا گزارا کیا کرتے تھے لیکن ایک بات بڑی خوبی ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی بھر اپنا تعلق ایک قلم کے ساتھ لکھا لکھنے کے ساتھ لکھا اس پہ اشفاق صاحب کا عروج کمال ہے کہ انہوں نے صرف لکھا ہی نہیں بلکہ بامقص دکھا ایسا لکھا جو پڑھنے والی کی زندگی میں خیالات میں نئی حلچل پیدا کر دے امید کی شمع روشن کر دے زندگی کو نئی راہ دکھا دے اللہ کی راہ میں ڈالنا اللہ اور اس کی رسول سے محبت پیدا کرنا یہ اللہ ان کے اشفاق صاحب کی قلم کا ایک بہت بڑا اعزاز ہے میری زندگی میں جو بہت بڑا اثر ڈالا ان میں ایک بڑا امام غذابی ہے جیسے میں نے کہا لیکن اشفاق صاحب کی اور واصف علی صاحب کی کتابوں کا بھی بہت بڑا حال ہے باصب علی باصر کی جو کتاب گفتگو یا کرن کرن سورج اور اشفاق صاحب کی زاویہ یہ کتاب بہت ہی بہت ہی امپورٹنٹ ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر شخص کو یہ کتابیں پڑھنی چاہیے اشفاق صاحب نے اللہ تعالیٰ کی نئی بلیسنگ دی تھی کہ عوام کی وہ دکھتی رق کو جانتے تھے اور اس پر سونے بھی سہاگا ان کی عوامی بولی تھی شائستگی تھی اور محبت تھی اور اللہ تعالیٰ ہر شخص کی بات میں تاثیر پیدا نہیں کرتا اللہ کی جو شخص بول رہا ہے وہ اس کی زندگی اس کو ترجمانی کر رہی ہو اس کا پاس اس کی کہتے ہیں ساری چیزیں اس کا وہ ایک لنک بنا ہوا ہو یہ نہیں کہ آپ کا عمل کچھ اور ہے آپ بول بول کچھ اور رہے ہیں آپ کا جو زندگی کا سارا تسلسل جو ہے وہ مل نہیں رہا ہے آپس میں اور جو آپ بول رہے ہیں وہ آپ دل سے بول رہے ہیں اس پہ اسٹرانگلی بلیو کر رہے ہیں اوپر سے اللہ تعالیٰ کا ایک رحمت ہے کہ آپ کو تاثیر مل گئی اور اس لیے بغیر تاثیر کہ آپ کوئی بات کسی کے دل پر نہیں اتار سکتے لیکن یہ بہت بڑا اعزاز ہے اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان تھا اشفاق صاحب کے اوپر کہ ان کا ایک ایک لفظ پڑھنے والے کے دل میں اتر جاتا تھا اور دماغوں میں دماغ میں ہلچل پیدا کرتا تھا اشفاق صاحب کی ایک بہت بڑی خوبی تھی کہ ان کی جو کتابیں پڑھنے والا عام آدمی بھی تھا اور بڑے بڑے فلاسفر اور تھنکر تھے اور دونوں کو اس کتاب سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا تھا اور دونوں اس سے مستفید ہوتے تھے اشفاق صاحب کا علمی قدم علمی قدم علمی قدم اتنا بڑا تھا کہ وہ ہم اسے سے متاثر ہو جاتے ہیں اشفاق صاحب کا کریکٹر ان کا کردار اتنا بڑا ہے ہم اسے متاثر ہو جاتے ہیں ہو سکتا ہے کبھی اب اشفاق صاحب کی بات سے متفق نہ ہوں لیکن جب وہ جتنی محبت سے جتنے خلوص سے جتنی شاسیگی سے لکھتے تھے یا بولتے تھے ان کی میں نے بہت سے زاویے کے پروگرام اب جا کر میں نے اپنے گوگل میں دیکھے ہیں اور یوٹیوب میں دیکھے ہیں تو وہ جتنی محبت سے بول رہے ہوتے تھے کہ آپ ٹھیک ہے آپ ہو سکتا ہے آپ اسے ایگری نہیں کر رہے لیکن آپ ان کی بات میں ہی محو ہو کے رہ جاتے تھے اور بار بار سننے کو ان کا دل چاہتا تھا اور اگر آپ زاوی کو پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ ہر دفعہ پڑھیں گے تو آپ کو ہر بات نہیں معلوم ہوگی اس لیے کہ ان کے ایک ایک لفظ میں بہت وسیع معنی ہیں اور بہت چھپے ہوئے معنی ہیں اور سوچ کو نئی ڈائمنشن دیتے ہیں زابع کا ایک ایک جملہ جس کو جو مجھے بہت پسند ہے انہوں نے یہ کہا کہ جن کو دور کا سفر کرنا ہے جن کو مسافر لمبی کرنی ہے ان کو نفرت اور قدورت کے بوگز کے بوچ کو اتار دینا چاہیے اس لیے گلے شکوے اور زندنجشیں اور یہ حسد یہ جلسی اس سے آپ لمبا سفر نہیں کر سکتے بڑے آدمی نہیں بن سکتے بڑی سوچ نہیں پا سکتے نئی بڑا کوئی کام نہیں کر سکتے اگر ان چھوڑے چھوڑے بوچ کو کندھے میں ڈال کے رکھا یہ ان کا الفاظ بہت مائنڈ بلوئنگ ہیں اور میں, میں نے اپنی ڈائری میں نوٹ کی ہے کہ بار بار انہیں کو پڑھتا ہوں اشفاق صاحب نے اپنی کتاب میں ایک ٹرم ایک فلسفہ کو انٹروڈیوس کروایا وہ لف تھا بابا فلسفۂ بابا جس طرح سے آپ کو علامہ اقبال کی شاعری میں فلسفۂ شاہین ملتا ہے اور فلسفہ ہی ملتا ہے جس طرح سے واسف علی واسف کا فلسفۂ بندہ ہے اسی طرح سے اشفاق صاحب کا جو فلسفۂ بابا ہے اور بابا ان کی زندگی میں اتنا مشہور ہو گیا تھا اکثر لوگ ان سے پوچھا کرتے تھے کہ بابا کون ہیں ایک دن بڑے مسکراتے پھر انہوں نے کہا کہ بابا تو میری پوتی بھی ہے لوگ سرپرائز تھے کہ بابا پوتی انہوں نے کہا ہاں کہ کل کا واقعہ کہ پوسٹ مین آیا اور بہت شدید گرمی تھی لاہور میں اور وہ آیا تو میری پوتی نے دروازہ کھولا اسے لیٹر لیے اور کہا انکل آپ ایک میں رکیں پھر وہ اندر گئی اور کوئی ٹھنڈا سا پانی لے کے آئی اور ان کو پلایا ڈاکے کو ڈاکے نے وہ پورا پانی پیا اس کو پیار کیا اور دعائیں دیں تو انہوں نے کہا کہ میری پوتی بھی بابا جو بھی لوگوں کی زندگی میں آسانی پیدا کرے جو بھی لوگوں کے ساتھ محبت کرے جو بھی ان کے ساتھ خلوص سے پیش آئے وہ بابا ہے جو بڑا بابا وہ ہوتا ہے جو لوگوں کی زندگی میں بڑی آسانی پیدا کرتا ہے وہ آپ کی پوری زندگی آپ کی سوچ آپ کی زندگی کا مقصد اور اس کا تصور سب کچھ بدل کے رکھ دیتا ہے وہ بشواک صاحب بڑے بابا تھے یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے جنہوں نے لوگوں کے دلوں میں اللہ کی محبت پیدا کی جنہوں نے اللہ دلوں میں اللہ سے رسول سے عشق پیدا کیا نئے نئے افکار دیے نئے نئے نظریات دیے اور اللہ تعالیٰ نے ان میں خاص خوبی پیدا کی جو سب چیزیں ہمیں دیتے تھے اللہ تعالیٰ نے اشفاق صاحب کی کتابوں میں ایک میک میکنیزم دیا ہے ایک مقدسی طاقت دی ہے جو بار بار آپ کو پڑھنے کو چاہتا ہے بار بار ان کی زیادہ پروگرام سننے کو دیکھ چاہتا ہے ایک واقعہ جو میں ضرور شیئر کروں گا جو میرے لیے بہت انسپائرنگ تھا وہ مصطفی حسن نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک پروگرام تھا لاہور کے اندر شاید کوئی بڑے بزنس مین کی بیٹی کی شادی تھی اور اس میں بڑے بڑے کہتے ہیں گورنمنٹ کے لوگ بھی انوالو تھے انوائٹ کیے ہوئے تھے کہتے ہیں کہ میں بیٹھا ہوا تھا وہاں پہ اور تھوڑی دیر بعد دیکھا کہ بہت سائرن بجنا شروع ہو گئے اور چاروں طرف سے ہال کو سیکورٹی والوں نے گھیر لیا اور دیکھا جی جناب اعلیٰ وہ سائرن کے درمیان ایک گورنر پنجاب آئے ہوئے ہیں اور ان کے پاس آنے کے بعد جناب اعلیٰ وہ ایسا دلہن دلہن کھڑے ہو گئے تصویریں بنانے لگے اور ریسپیکٹ میں کھڑے ہو گئے سب لوگ اس کے بعد پھر اور زور سے سائرن بجنے لگا اور بہت زور سے جناب اللہ سیکورٹی والوں نے ابھی طرف سے کور کر لیا دیکھا جی پویر مشرف صاحب آئے ہیں اس وقت پریزیڈنٹ سے پویر مشرف صاحب اور ان کے سیکورٹی کا تو آپ کا انداز ہے جب پریزیڈنٹ آتا ہے اس کے بعد جناب سب لوگ کھڑے ہو گئے گورنر پنجاب بھی کھڑے ہو گئے گلے لگ رہے ہیں تصویریں کھینچ رہی ہیں ابھی وہ آپ کے پرو مشرہ صاحب بیٹھے ہی تھے کہ تھوڑی دور دیکھا کہ لوگ دوبارہ کھڑا ہونے شروع ہو گئے ہیں اور سب لوگ کھڑے ہو گئے تو تار صاحب نے کہا کہ اب کون آ گیا اب تو پرول مشرہ صاحب بھی آ گئے ہیں دیکھا کہ تھوڑی دیر بعد سارا لوگ پورا ہجوم بھی کھڑا ہو گیا ہے تو میں نے بھی آ کے جھک کر دیکھا تو دیکھا کہ پورول مشرط صاحب بھی کھڑے ہو گئے گورنر صاحب بھی کھڑے ہو گئے ہیں دو بزرگ لوگ آ رہے ہیں آرام آرام سے ٹہل ٹہلتے ہوئے جنہوں نے سفید قسم کے لٹھی کپڑے پہن رکھے ہیں معمولی کپڑے پہن رکھے ہیں یہ دو بزرگ ایک اشفاق صاحب سے وہ بانو تھیں اس دن مجھے اندازہ ہوا کہ کہ اصل میں آدمی بڑا آدمی وہ ہے جو دلوں میں زندہ ہوتا ہے اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ میں آج اشفاق صاحب کو یاد کر رہا ہوں ان کی علمی خدمات کو اور خاص طور پر تصور میں جو ان کا خدا خدمات ہے کنٹریبیوشن ہے ہم, وہ ان کو میں یاد کر رہا ہوں ان کو شکر گزار ہوں ان کی خدمات کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہزاروں لاکھوں لوگوں کو انسپائر کیا اپنی کتابوں سے اپنے الفاظ سے ان کو اللہ تعالیٰ سے محبت پیدا کرنے کی کا راستہ دکھایا یہ لوگ جو جن کے لمبا الحمد للہ ہم لوگ بہت لکی ہیں پاکستان لوگ سب کانٹیننٹل کے لوگ ہمیں ایسے ایسے اسکالر ملے ایسے ایسے صوفی ملے ایسے ایسے تھنک ٹینکر ملے جنہوں نے ہماری زندگی بدل کے رکھ دی اللہ ان سب لوگوں کو نے الفردوس نے مقام نصیب فرما اے اللہ ہم سب کو ان کی کہیں بھی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے جزاک اللہ خیرین خدا حافظ